ها ماما دسرت تونے اچھا نہیں کیا میرے سینے میں تیر مار کے تونے اچھا نہیں کیا میرے سینے میں تیر مار کے میں اپنے اندے مات پتا کے لیے جل تو لینے آیا تھا رام رام لگ رہی ہے سرمن کمار کی آگے کی رام رام اے ماما دسرت تو نے اچھا نہیں کیا میرے سینے میں تیر مار کے ہاں میں اپنے اندے مات پتا کے لیے جل تو لینے آیا تھا بوکے اے کرپا یعنی نے تو جب لے گئے یا کے بجے تے میاں ماں ایک آدھ امرود کھا لوں تو نے اچھا نہیں کیا میرے سینے میں تیر مار کے میں اپنے اندے مات پتا کے لیے جل تو لینے آیا تھا اے ماما دسرت تو نے اچھا نہیں کیا میرے سینے میں تیر مار کے میں اپنے اندھے مات پتا کے لیے جل تو لینے آیا تھا سرمن کمار جھاکی میا چل رہی ہے سرمن کمار جبڑا